علاقوں تے چھٹے سجاؤن ضلعن جو عوام پہنجی منفرد طرز تے سیاسی عوامی خدمت ذریعے پہنجو مقام ٹھائندڑ اگوڑے صوبائی صلاحکار الحاج سید اعجاز علی شاہ شیرازی کی ہر وقت یاد کرے سن سیاسی عوامی پروگرامن میں شدت سا کھوٹ محسوس کرے تھی ادا تجن ایک دفعہ بیئر ہتاں جو عوام سکتے والی کیفیت کے محسوس کرے رہے آئے چاکان جو کے مانو پہنجی قول فعل اخلاق خدمت ذریعے لازوال کردار بنی ہوندا ہے جن جو وچھڑو کے سانے کہاں گھٹ نہ ہوندو ہے بالکل یہ ہی الحاج سید اعجاز علی شاہ شیرازی جکو ہن لار وارن ضلع جی عوام غریب